یہ خاندر کر کانسہ روزان پانچن دہن اٹھن دہن پتہ ثلان پتہ کر بیا کم سے کم آن امس دیہ ترہ تیہ ترہ خاندر امس آمت یت مز پانچ شش وکس یتن موجود تہ بروٹ کن نایصفی گھس نو باقی ستن گھن کی کم سے کم اگر بہت طاقت مے سندور مگر بیس آس طاقت سہ گھس خراب بچان لڑکی مے بچس کورمت خاندر تو یہ بیٹھ سان ٹور رتن ٹور رت بعد وس ٹھ سات لچھ روپیے نیم مان گئی مے خرچہ ورچہ ات تو بیس جائیداد وائیداد سہ بڑھو اند یت ہین دن آمت بڑھو اند یت یہ کی پوسہ اس بڑھو اند یت وس ٹھ جی کے ویب ٹی وی کے ناظرین کو زبیر قریشی کا سلام پہنچے۔ ناظرین، سری نگر میں آج ڈرامائی انداز میں ایک ایسی کہانی کا خلاصہ ہوا جس میں یہ بتایا گیا کہ ایک ہی خاتون نے پانچ سے زائد مردوں کے ساتھ شادی کی، ان سے زیورات وغیرہ اینٹے کچھ کیش بھی لیا اور اس کے بعد رفو چکر ہو گئی۔ جی ہاں ناظرین، چند نوجوان آج سری نگر کی پریس کالونی میں جمع ہوئے اور سب نے یہی دعویٰ کیا کہ ان سب کی شادی ایک خاتون سے ہوئی ہے اور ان کے مطابق مبینہ طور پر وہ خاتون چند ساتھیوں کے ہمراہ ان سے ملی، ان سے شادی کی پیشکش کی اور کچھ وقت ایک شخص کے ساتھ گزارنے کے بعد رفو چکر ہو گئی۔ اس چیز کا خلاصہ بقول ان کے ایک سوشل میڈیا کی پوسٹ سے ہوا، جب ایک شخص کو یہ پتا چلا کہ اس کی بیوی کی دوسری شادی کسی دوسرے کے ساتھ ہوئی۔ ان لوگوں کا کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ یہ نا انصفی گھس نو باقی ستن گھن کی کم سے کم اگر مس طاقت مے سندور مگر بیس آس طاقت سہ گھس خراب بچار تو لج پائی یت پاٹھ لج اس پائی یم سات مے خاندر مس کور یہ ژج مے دت یہ فیس بکس یم سات مے دس یہ مے آو ام سات آئی مے صبح لٹے مے آئی نب زور مہاراج دب ہے ژے کت پاٹھ خاندر کورمت آیا سن زنان راول پورک آو کس وار ہند آو دون ترن گامن ہند آئی مہاراج دے یہ سن زنان اگر اس پتہ آئے سر اس ہکا نم سی گوڑے خاندر کرت کی اس پھسے یہ بڑھ کور اس ہو بھائی سند گھر ام سند بھائی سند گھر ہو جناب ام سند تو بھائی اہندس بھائی سند گھر ام دے یہ مے بوئے بوئے تو وری در اخ اکس بین آسان مسلہ یہ نوشہرہ لام درہن گالی ہن لڑکی امس فراڈہ بنائم خاندر کرت روپی لٹائت امس درال پت کن درال امس پت کن ہچنا تس من مرزا رزاق جاوید بیس امس مول موج تو بوئے بیس بین تمہیں سپورٹس کشیر مز تہ درال یہ گھس پردہ فاش یہ سکیم گھن یہ پالسی گھس پردہ فاش گھن امہ خطر قدم تلمت مہربانی کر گھس پردہ فاش گھن کی خاندر کر کانس روزان پانچن دہن اٹھن دہن پتہ ثلان پتہ کر بیا کم سے کم آن امس دیہ ترہ تیہ ترہ خاندر امس آمت یت مز پانچ شش وکس یتن موجود تہ بروٹ کن اڑھ کی ہپر کن اڑس تو مے سی گوم مے پہ گو یمس سم پہ گو بیس ستن سی ٹی آرڈر ترت تہ نوٹس سوزت تہ کر خاندر ٹور خاندر کر مے پتہ تہ یہ عجیبی طوفان بالکل بالکل ہم نے جانچ پڑتال بھی کیا ہے اس کو دو بچے تھے پہلے رجوری میں انہوں نے بولا یہ اس نے چھوڑ دیا اس نے دوسری شادی کیا ہم نے جو ویریفیکیشن کیا وہ بات صحیح نکلا مگر مزید باتوں کو پتہ مت تھا کہ اس نے کیا کیا کشمیر میں اس نے کتنے شادیاں کیا ایف آئی آر لگا پولیس اسٹیشن خان صاحب میں وہاں تحقیقات چل رہا ہے وہاں ایف آئی آر بھی دیا ہے ہم نے یہ لڑکی مے بچس کورمت خاندر تو یہ بیٹھ سان ٹور رتن ٹور رت بعد وس ٹھ سات لچھ روپیے نیم مان گئی مے خرچہ ورچہ ات تو بیس جائیداد وائیداد سہ بڑھو اند یت ہین دن آمت بڑھو اند یت یہ کی پوسہ اس بڑھو اند یت وس ٹھ آج سے وہ کرنا کام یہ تمہیں پتہ کورن پہ بیس ستن تمہیں پہ کورن پہ بیس ستن پانچ شہ کر تمہیں پہ اس پہ کرن پہ پانچ شہ بس امی اس موقع پہ ساری ونکس آت اس آئی پریس کالنی امہ موجود اس دیتو انصاف اس دیتو پوسہ واپس دینا تو اسہ۔ ناظرین، ان لوگوں کا صاف طور پر یہ کہنا تھا کہ معاملے کی نسبت کو بھانتے ہوئے انہوں نے پولیس میں کیس درج کیا ہے اور جس کی باضابطہ طور پر تحقیقات کی جا رہی ہے۔ ان کے ہمراہ ایک وکیل بھی تھے جن سے ہم نے بات کی اور جاننا چاہا کہ کیا قانونی کارروائی اس ضمن میں کی جا رہی ہے، آئیے دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا کہنا تھا۔ آج تک جو میرے پاس بندے دو چار آئے تو ان کے بہاف پہ میں نے کمپلینٹ فائل کی ہے ڈسٹرکٹ بڈگام سی جی ایم صاحب کے پاس، تو ابھی کورٹ نے ڈائریکشن کی ہے ایس ایچ او پولیس اسٹیشن خان صاحب ٹو لاج این ایف آئی آر۔ ایف آئی آر ہیز بین رجسٹرڈ ایٹ دس اسٹیج، ایف آئی آر نمبر از 64 تو انڈر سیکشن 420 اینڈ 120 بی آئی پی سی، تو انویسٹیگیشن از گوئنگ آن۔ تو ابھی ایک بندہ اریسٹ بھی ہوا ہے، تو لڑکی نے کل ہی بیل ان اینٹیسپیشن پرنسپل ڈسٹرکٹ جج سے اوبٹین کی ہے، وہ ابھی آزاد ہے، اس میں لسٹڈ ہے وہ بیل آرڈر ہے، وہ بیل اپلیکیشن 20th of July this month we are in process we will contest that application۔
तो नाज़रीन आपने देखा कि किस तरह एक खातून ने मुबैना तौर पर सभी अशखास को शादी का झांसा देकर उनसे जेवरात और नकदी वगैरह उड़ा लिया, और इन लोगों का साफ तौर पर यही कहना था कि इनके प्रेस कॉलोनी में आने का मकसद यही था ताकि दीगर अफराद को ऐसे झांसों में आने से बचाया जा सके। जीके वेब टीवी देखते रहिए।